الحمد للہ والصلاة والسلام وسلم علام اللہ نبی عبادہ اما بعد فوز بلّہ من شعیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابہ و غیر متشابہ قلوم من ثمره اذا اسمر وااتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا انه لا يحب المسرفين اور وہی ہے جس نے باغات پیدا فرمائے ایسے کہ بعض کی شاخیں چھت نما ہیں اور بعض ایسے کہ جو بیل دار نہیں اور کھجوروں کے درخت اور کھیت جس میں رنگ رنگ کے کھانے ہیں اور زیتون اور انار بعض آپس میں ہم شکل اور بعض غیر متشابہ کھاؤ اس کا پھل جب وہ پھلدار ہو اور اس کا حق ادا کرو جس دن وہ اور اسراف نہ کرو بے شک وہ حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں فرماتا سمین آج سورہ الانام کی آیا مبارکہ نمبر ایک سو اکتالیس ون فورٹی ون کی تلاوت و ترجمہ کا شرف نصیب ہوا یہاں سے یہ نئے رکو کا آغاز ہو رہا ہے گزشتہ رکو اس بات پہ مکمل ہوا کہ اللہ تعالی کی توحید خالص اور شرک سے دور رہنا اور جن لوگوں نے شرک کیا اسے اللہ تعالیٰ نے ظلم عظیم سے تعبیر کیا اور فرمایا کہ مشرق انسان اور بت پرست کی جو بخشش ہے وہ کبھی نہیں کی جائے گی اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ اللہ وہی ہے اب اس ذات پاک رب ذوالجلال کی ذات پاک کی اب صفات کا ذکر ہوا توحید جو ہے وہ چونکہ براہ راست ذات خدا کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی ذات میں وحدہ لا شریک ہے اب اس کی صفات کا بھی ذکر ہو رہا ہے کہ اللہ اپنی صفات میں بھی وحدہ لا شریک جو اس کی صفات ہیں وہ صفات کائنات میں کسی اور میں اس انداز کی نہیں اللہ تعالیٰ اپنی صفات میں بھی وحدہ لا شریک ہے فرمایا وہی اللہ ہے جس نے باغات پیدا فرمائے ایسے ان کی وضاحت کی فرمایا کچھ ایسے ہیں کہ جن کی شاخیں جو ہیں وہ چھت کی طرح ہوتی ہیں ایسے بوئی بکھری ہوئی اور اس کی جو سطح اس طرح چپٹی ہوئی ہوتی ہے پھیلی ہوئی کہ گویا ایک وہ چھت ہے جیسے عرب کے اندر لوگ جو ہے جب چھتیں بناتے تھے تو اس میں باقاعدہ طور پر جو کھجور کہ یہ ٹہنی ہوتی ہے اس کی شکل آپ دیکھیں تو اس دور میں لوگ اپنی چھتوں میں کھجور کی ان ٹہنیوں کو بطور چھت کے استعمال کرتے تھے فرمایا کچھ ایسی جو شاخیں ان کی چھت نما ہیں اور بعض ایسی کہ جو چھت نما نہیں ہے بلکہ ان کی ایک بیل ہوتی اب عرب کے اندر چونکہ انگور بھی پائے جاتے تھے تو اس کی ایک بیل تھی اب اس بیل سے بھی اہل عرب جو ہیں وہ اپنے لیے سایہ نما چھت بنایا کرتے تھے اور وہ آج بھی لوگ اس انداز سے کرتے ہیں کہ اس بیل کو بھی بطور جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں لیکن اس کے جو پتے اور شاخیں ہیں وہ چھت نما نہیں اس کے مقابلے میں کھجور جو ہے اس کی پوری جو ایک شاخ اور اس کا پتا پورا ہوتا ہے وہ سارا آپ دیکھتے ہیں کس طرح ایک چھت نما ہوتا اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر کیا اور فرمایا کہ یہ کھجوروں کے درخت اور یہ سارے کھیت جس میں ہم نے رنگ رنگ کے کھانے ہم نے پیدا فرمائے اب یہ اس کا پھر ذکر کیا وہ کون سے مختلف اکلو وہ کون سے ہیں فرمایا بس زیتون وہ زیتون ہے اب یہ زیتون کا جو درخت ہے یہ اللہ تعالی کی جانب سے اتنا عظیم اور اس کے لیے انسان کے اس میں کتنے نوافے ہیں بے شمار اس حوالہ سے بات ہے میڈیکلی ہو ویسے ہو کھانے کے اعتبار سے ہو اس کا تیل ہو وہ سارے کا سارا جو ہے اس کا پتا ہو اس کی لکڑی ہو وہ ساری کی ساری ہر لحاظ سے نفعی نفع اس کے بعد فرمایا ور رمان اور انار فرمائے کہ ہم نے انار کو اب انار کے حوالے سے مفسری ہی لکھتے ہیں کہ اس کا خاص طور پہ ذکر اس لیے کیا گیا کہ جب انار کو کھولتے ہیں تو اس کے اندر جو دانے اللہ نے جس انداز سے تہبہ بتہ لگائے ہیں یہ اس کی قدرت کا عظیم شاہکار ہے دنیا کی جدید ترین جو پیکنگ مشینز ہیں وہ بھی شاید اس ترتیب میں اتنے انار کو دوبارہ اس انداز میں نہ لگا سکیں کہ وہ پیک بھی اس انداز سے ہو اور وہ دبایا ہوا بھی نہ ہو اور اس کا رس جو ہے وہ اتنا خوبصورت انداز ہے اللہ یہ اس کا خاص طور پہ ایک نظارہ ہوتا ہے کہ جب آپ اس کو چیرتے ہیں اس کو کھولتے ہیں تو اس کی ایک کھول کے اندر سے جو ایک خوبصورت سفید چاندی نما ہو یا سرخ رنگ کا ہو وہ کس انداز سے خوبصورت انسان کی نظروں کو خیرہ کرتا ہے رہا تو سکون بخشتا ہے اس کے بعد ایک فرمایا متشابی ہن وغیرہ متشابی فرمایا یہ کچھ ہم شکل ہیں اور کچھ ایسے ہیں کہ وہ غیر متشابے ہیں ان کی شکل جو ہے وہ مختلف ہے کلوم من سمر ہی اذا مارا فرمایا جب یہ پھلدار ہو جائے تو اس کا پھل کھاؤ ان تمام کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کے لیے نفع رکھا کھجور ہے اس میں نفع ہے انگور ہے اس میں نفع ہے انسان کے لیے زیتون ہے اس میں فوائدی فوائد ہیں انار ہے اس میں فوائدی فوائد ہیں فرمایا کہ ان انہیں کھاؤ جب یہ پھلدار ہو جائیں اور آ تو حق کہو یوم ہوسادی اور فرمایا کہ اس کا حق ادا کرو جس دن وہ کٹے اب اس کا حق ادا کرنا کیا ہے اس پہ مفسری نے بڑی تفصیلی گفتگو فرمائی فرمایا کہ اس کا ایک ظاہری حق ہے اور ایک اس کا باطنی اور روحانی حق ہے ظاہری حق تو یہ ہے کہ اس کو خوبصورت انداز سے جب یہ تیار ہو جائے اس کو اچھے انداز سے کاٹا جائے اس کو استعمال کیا جائے اور اس کے ظاہری جتنے فوائد ہیں اس کے اعتبار سے اسے استعمال کیا جائے تو کئی بیماریوں کے علاج کے لیے یہ استعمال ہوتا ہے اور ایک ایسی بیماری کے جو لا علاج بھی ہو جائے تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس میں شفا رکھی ہے ایک تو یہ ہے دوسرا یہ ہے فرما اس کا حق ادا کرنا یہ ہے کہ جس مالک کا آپ نے یہ خوبصورت رزق کھایا ہے تو اس کا حق ادا کرنا پھر یہ ہے کہ ساری زندگی اس مالک کا شکریہ ادا کرتے ہوئے گزر جائے اللہ وحدہ اللہ شریک کی تحمید و تسبیح و تحلیل کی جائے اس کی تحمید کی جائے اور اس کی حمد و ثنا کی جائے اور ہر جگہ پر اس کی تعریف اور اس کا شکر ادا کیا جائے اس لیے کہ جب نعمت ملے تو فرمایا تمہارے لیے حکم ہے ل ان شکر تم لزیز تم شکر کرو جب شکر کرو گے تو ہم اس نعمت کو اور زیادہ فرما دیں گے یہ اس کا حق ہے ظاہر خالق ان تمام چیزوں کا کون ہے اللہ تعالیٰ ہے تو جب اس کو کھائیں تو توجہ کس جانب جائے خالق کی جانب جائے اللہ کی جانب جائے اور اس مالک کی ذات کے ساتھ اپنے تعلق اور رشتے کو مضبوط کیا جائے ولا تسری لیکن ساتھ فرمایا کہ فضول خرچی اس میں نہ کرو ان کو ضائع مت کرو جتنا تم نے استعمال کرنا استعمال کرو باقی کو ضائع مت کرو اور اللہ تعالیٰ نے جتنا بھی رزق ہے اس کو ضائع کرنے سے سختی سے منع کیا چونکہ وہ اللہ کا انعام ہے اللہ کی جانب سے عطا کردہ ہے تو فرمایا اس میں اشراف نہ کیا جائے انب المصرفین کیونکہ اللہ حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کر اللہ تعالیٰ حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں فرماتا اللہ تعالیٰ کی ذات ہم سب پہ کرم فرمائے اور ہمیشہ اس کی ذات اور اس کی صفات کی تصویر و تحمید و تحلیل میں ہماری زندگی کے لمحات مکمل ہوں آمین وما علینا البلاغ المبین